वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, क्या आप जानना चाहते हैं कि जुलाई 2025 का महीना आपके लिए क्या लेके आ रहा है? क्या ये महीना खुशियों, कामयाबियों और नई तब्दीलियों का पैगाम देगा या फिर कुछ चैलेंजेस आपका इम्तिहान लेने वाले हैं? आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सितारे आपके बारे में क्या कहते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आप चाहते हैं किस्मत के राज आपके हाथ आएँ तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। सबसे पहले हम बात करेंगे सेजिटेरियंस के कैरियर के बारे में। आपके कैरियर के मालिक इस माह 8वें घर में होने वाला है। अगरचे 8वें घर में सियारों की आमदरफ्त को आमतौर पर अच्छा नहीं समझा जाता, लेकिन 8वें घर में अतारत की मुंतकिली अच्छे नताइज देगी। ऐसी हालत में अगर मेहनत निस्बतन ज़्यादा लगती है तो भी आपको अपनी मेहनत का नतीजा ज़रूर मिलेगा। यानी काम की जगह पर कुछ मुश्किलात या जद्दोजहद नज़र आ सकती है, लेकिन मुश्किलात के बाद आप अपने शोबे में अच्छी कारकर्दगी दिखा सकेंगे। जब हम कारोबारी नुक्ते नज़र से ये जुलाई साल 2025 का महीना औसत नताइज दे रहा है। अचानक कोई बड़ी सरमायाकारी करना मुनासिब नहीं होगा। इन सौदों को आगे बढ़ाएं जो आप पहले ही कर चुके हैं। इनमें से कुछ काम गैर मुतवक्का तौर पर बहुत अच्छे नताइज दे सकते हैं। दूसरी जानिब अगर हम मुलाजमत पेशा अफराद की बात करें तो ज़ोहरा की आमदरफ्त भी औसत नताइज देने की कोशिश करेगी, ताहम ज़ोहल की नज़र ज़ोहरा पर होगी, इसलिए यहाँ भी मुश्किलात बरकरार रहेंगी। लेकिन इस माह सियारों की आमदरफ्त आपको मुश्किलात पर काबू पाने की ताकत दे रही हैं। इस सब के दरमियान आपको ये बात जहन में रखना होगी कि अगर आपको सीनियर या साथी खातून हैं तो आपको इस बात का पूरा ख्याल रखना होगा कि इसके साथ कोई झगड़ा ना हो। इस बात का पूरा ख्याल रखें कि दफ्तरी मसाइल घर ना आएँ। इस तरह आप खालिस जिस्म और दिमाग के साथ अपना काम करके औसत नताइज हासिल कर सकेंगे। 18 जुलाई साल 2025 के बाद नताइज कदरे कमज़ोर हो सकते हैं, इसलिए अक्लमंदी होगी कि काम से मुतल्लिक अहम फ़ैसले 18 जुलाई साल 2025 से पहले ही मुकम्मल कर लिए जाएं। अब हम बात करते हैं सेजिटेरियंस की फ़ाइनेंस के बारे में। माली मामलात की बात करें तो इस माह जुलाई आपके मुनाफे के घर का मालिक छठे घर में होगा। छठे घर में ज़ोहरा की आमद अगरचा अच्छी नहीं समझी जाती, लेकिन ज़ोहरा अपनी अलामत में होने की वजह से इन लोगों के लिए मददगार साबित हो सकता है जो बैंक वगैरह से कर्ज़ लेने की कोशिश कर रहे हैं। इन्हें कर्ज़ तो मिल सकता है, लेकिन दूसरे लोगों को आमदनी की राह में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। ताहम आपको ज़िंदा रहने के लिए काफ़ी रकम मिलती रहेगी, क्योंकि मुश्तरी आपके बुर्ज का निशान जो कि दौलत का अंसर भी है, मुनाफे के घर को 5वें पहलू से देख रहा है, जिससे पैसा तो मिलता रहेगा या आपको ज़रूरत के मुताबिक पैसा कमाने का मौका मिलेगा। दौलत के घर का मालिक ज़ोहल की पोजीशन इस महीने ज़्यादा अच्छी नहीं है, इसीलिए ये महीना रकम की बचत के मामले में ज़्यादा मददगार साबित नहीं होगा। यानी आप अपनी मेहनत के मुताबिक कमाते रहेंगे और इससे आपके अखराजात ही पूरे होंगे। इस महीने नए सिरे से पैसे बचाना मुश्किल हो जाएगा। इस तरह इस महीने यानी जुलाई साल 2025 में आपको माली मामलात में औसत से कदरे कमज़ोर नताइज मिल सकते हैं। अब हम बात करते हैं सेजिटेरियंस की हेल्थ के बारे में। जुलाई के माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक जुलाई का महीना आपको सेहत के नुक्ता नज़र से औसत से बेहतर नताइज दे सकता है। मुश्तरी आपके बुर्ज का मालिक 7वें घर में मुंतकिल हो रहा है। ये मुश्तरी के लिए एक साजगार ट्रांजिट समझा जाता है। मज़ीद ये कि मुश्तरी आपके पहलू को पहले घर से देखेगा। ऐसी हालत में आमतौर पर सेहत का कोई बड़ा मसला नहीं आएगा। इसके साथ ही अगर पहले से सेहत का कोई मसला है तो मुश्तरी इसे भी ठीक करने की कोशिश करेगा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप सेहत से लापरवाह हो जाएं। ना सिर्फ इस महीने बल्कि आने वाले कई महीनों तक सेहत के बारे में हमेशा चौकन्ना रहना ही अक्लमंदी होगी। तभी आपकी सेहत अच्छी रहेगी, क्योंकि ज़ोहल आपके पहले घर को 10वें पहलू से देख रहा है।
ہے اور آپ کے چھٹے گھر کو بھی دیکھ رہا ہے، جو بیماری کے علاج اور دونوں کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ ساتھ ہی سیارہ سورج جو کہ صحت کا عامل ہے، اس ماہ کے پہلے حصے میں 7ویں گھر میں رہے گا، اس کے بعد 8ویں گھر میں رہے گا۔ یہ دونوں صورتیں سازگار نہیں ہیں، یعنی سیارہ سورج جو کہ صحت کا عامل ہے آپ کو صحت مند رکھنے میں مدد نہیں دے گا، یعنی مشتری کو چھوڑ کر باقی سیارے صحت کے لحاظ سے آپ کا ساتھ نہیں دے رہے ہیں، لیکن سعود کا مالک ہونے کی وجہ سے سیارہ مشتری آپ کے لیے ڈھال کا کام کرے گا۔ اگر آپ مناسب خوراک اور طرز زندگی کی پیروی کرتے ہیں تو یہ آپ کو صحت مند رکھنے کی ذمہ داری لے رہا ہے، یعنی اگر آپ مناسب خوراک اور طرز زندگی پر عمل کریں گے تو آپ صحت مند رہیں گے، صحت کا کوئی بڑا مسئلہ آپ کو پریشان نہیں کرے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں سیجیٹیرینز کی محبت اور شادی کے بارے میں۔ سیجیٹیرینز، اگر ہم جولائی کے مہینے کے لیے آپ کے محبت کے رشتے کی بات کریں تو اس مہینے میں آپ کے 5ویں گھر کا مالک مریخ کی پوزیشن زیادہ اچھی نہیں ہے۔ زیادہ تر مہینہ مریخ اور کیتو کے زیر اثر رہے گا، جو آپ کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کر سکتا ہے، یا کسی سفر یا مصروفیت کی وجہ سے آپ اپنے پیارے ساتھی کے لیے وقت نکالنے میں پیچھے رہ سکتے ہیں۔ تاہم ان تمام باتوں کو اس مہینے میں کسی حد تک درست سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ ملاقات نہ ہونے سے جھگڑے کا کوئی امکان نہیں رہے گا۔ دوسری جانب مسلسل ملنے کی صورت میں ان سیاروں کا اثر آپ کے درمیان تنازعات کا باعث بن سکتا ہے، جھگڑے کی سطح بڑھ سکتی ہے اور معاملہ علیحدگی کے مرحلے تک پہنچ سکتا ہے۔ ایسی صورت میں بہتر رہے گا کہ کم ملیں اور کم بات کریں، لیکن جب بھی ملیں یا جب بھی بات کریں بہت اچھے برتاؤ سے کریں۔ اس طرح محبت کی زندگی میں توازن برقرار رہ سکتا ہے۔ محبت کا عنصر زہرہ اس ماہ چھٹے گھر میں ہے۔ چھٹے گھر میں زہرہ کی آمد کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، یہاں سے بھی دلائل وغیرہ کے امکانات ہیں، لیکن زہرہ اپنے علامت میں ہے، لہٰذا یہ مکمل طور پر منفی نتائج نہیں دے گا، یہ تعلقات کو ٹوٹنے سے بچائے گا۔ اس طرح 5ویں گھر کا مالک اور کارگر سیارہ زہرہ دونوں کا اشارہ رشتوں میں وقار برقرار رکھنے کا ہے۔ کم ملیں، کم بات کریں، لیکن جب ملیں اور بات کریں تو باوقار طریقے سے پیش آئیں۔ ساتھ ہی یہ مہینہ شادی وغیرہ سے متعلق معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے زیادہ تعاون نہیں کر سکے گا، جبکہ اگر ہم ازدواجی زندگی کی بات کریں تو اس معاملے میں یہ مہینہ اوسط درجے کے نتائج دے سکتا ہے۔ اگرچہ اس مہینے میں اس معاملے میں کسی بڑی نفع کا امکان نہیں ہے، لیکن 7ویں گھر کا مالک 8ویں گھر میں اور سورج کا 7ویں گھر میں مہینے کے پہلے حصے میں ہونا، اس کے علاوہ زہرہ کا چھٹے گھر میں ہونا معمولی تضادات کی آمد کا اشارہ دے رہا ہے۔ خوش نصیبی کا عنصر یعنی مشتری آپ کے 7ویں گھر میں ٹرانسفر ہو رہا ہے، جو شادی شدہ زندگی میں آنے والی پریشانیوں کو ڈھال بنا کر روکے گا۔ اس طرح آپ کی شادی شدہ زندگی میں توازن برقرار رہے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں سیجیٹیرینز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ جولائی کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق جولائی کے مہینے میں خاندانی معاملات میں آپ کو عام طور پر ملے جلے یا اوسط درجے کے نتائج مل سکتے ہیں، یا آپ کو اوسط سے قدرے کمزور نتائج مل سکتے ہیں۔ آپ کے دوسرے گھر کا مالک چوتھے گھر میں ہوگا، یہ کوئی سازگار صورتحال نہیں ہے۔ اس کے اوپر مریخ کی نظر دوسرے گھر کے مالک پر ہوگی، اسے آپس میں کچھ جھگڑے وغیرہ ہو سکتے ہیں، اس لیے سازگار نتائج اسی صورت میں دستیاب ہوں گے جب آپ خاندانی معاملات کو احتیاط سے سنبھالیں گے۔ لاپرواہی کی صورت میں باہمی بحث و تکرار دیکھنے کو ملے گی۔ اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ خاندانی معاملات میں اچھا برتاؤ کرنے سے آپ تسلی بخش نتائج حاصل کر سکیں گے۔ اس ماہ بھائیوں کے ساتھ تعلقات قدرے کمزور ہوتے نظر آ رہے ہیں، ایسے میں بھائیوں سے متعلق کسی معاملے میں کسی سے متاثر ہو کر کوئی فیصلہ لینا مناسب نہیں ہوگا۔ بھائیوں سے اس وقت تک بحث کرنا مناسب نہیں ہوگا جب تک آپ خود ثبوت حاصل نہ کر لیں اور خود تجربہ کر لیں۔ اس ماہ گھریلو معاملات میں قدرے کمزور نتائج مل سکتے ہیں، اگرچہ چوتھے گھر کے مالک مشتری کی پوزیشن آمد و رفت میں سازگار رہے گی، جو کسی نہ کسی طرح مسائل کو دور کرنے کا کام کرے گی، لیکن چوتھے گھر میں زحل کی موجودگی اور زحل پر مریخ کا نظر آنا اس بات کا اشارہ دے رہا ہے کہ مسائل آئیں گے، اور عقل مندی نہ دکھانے کی صورت میں مسائل طویل عرصے تک برقرار رہ سکتے ہیں۔ تاہم مشتری کو سیارہ سمجھ کر تجربہ کرنے کی کوشش
کوشش کی جائے تو تجربہ کرنے کی کوشش کریں، مسائل کو صبر و تحمل سے حل کریں۔ تو چوتھے، گھر کے مالک کا موافق مقام بھی مسائل کو دور کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ جولائی سال 2025 کا مہینہ خاندان اور گھریلو معاملات کے لیے ملے جلے یا اوسط نتائج دے سکتا ہے۔ مسائل آنے کے امکانات ہیں، لیکن مسلسل کوششوں سے مسائل پر قابو بھی پایا جا سکتا ہے۔ اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ مہینہ خاندانی اور گھریلو معاملات میں اوسط یا ملے جلے نتائج دے گا۔